बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अल्ताफ हुसैन साहब के वाटर पंप पे झंडे किसने जलाए वो ज़रा यहाँ पर से आपसे बात करते हैं। इसके अलावा निदा मोहम्मद जो है वो नदीम निदा मोहम्मद नदीम इसका पाक फ़दाइया ने इसको फारिग कर दिया है। कौन है ये? अच्छा, इसके अलावा एक ख़बर बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि एक क्लिप चल रही है जिसमें देखा जा सकता है कि फॉर्मर डायरेक्टर ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स नेशनल सिक्योरिटी डायरेक्टर जो मतलब ये डायरेक्टर है मिकाइल लेटर, इसका बयान जो है वो चल रहा है, बहुत ज़्यादा इस वक्त फैला हुआ है। और आप देख लें कि ये क्या कह रहे हैं, ये सुनिएगा। और इसकी वीडियो में यहाँ लगाऊंगा, कट ना कर दें, क्योंकि पहले भी हो चुका है कि वीडियो सीरीज लगाता हूँ जिसमें खुद एडमिट कर रहा होता है बंदा, लेकिन उसके ऊपर स्ट्राइक आ जाती है। पता नहीं, मैं उसको देखभाल के जो आप लोगों को बताता हूँ। लिंक्स आप लोग खुद भी ढूंढ सकते हैं, नाम बता दूंगा। मसाजिद में बैठ के बम और असला बनाते हुए अफगानी जो है जब ये आप देख लें कि खुद अपनी वीडियोस बना बना के दिखा रहे हैं, उसके बाद जो है वो कहते हैं कि नहीं मस्जिद में मासूम लोग थे, थू तुम्हारी शक्लों पे। इमाम बारगाह रज़ा खान ज़हरा में मशकूक लोगों की रेकी की जा रही है मुसलसल। इसके ऊपर दूसरी मैं रिपोर्ट कर रहा हूँ, शक्लें वाज़ेह तौर पे देखी जा सकती हैं उन लोगों की, आप लोग जाके देख लीजिएगा। रज़ा खान ज़हरा के नाम से टिकटॉक के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, पता नहीं कहाँ का पड़ी हुई वीडियो, आप लोग खुद देख लें। सिंध की बेटियाँ बेघर हो रही हैं और चीख पुकार कर रही हैं। अंदरूनी सिंध की खबर है, कहा कि ये गोडकी की मेरा ख्याल में, लेकिन ये कि तकलीफ दे किसी की बहन बेटी इस तरीके से रो रही है, पीट रही है बेघर। अपना घर जो होता है उसका मज़ा ही अलग होता है, लेकिन 50 साल से जो लोग रह रहे थे उनका जो ये हाल किया है। खैर, अल्लाह किसी की बेटी की आंखों में आंसू नहीं लेकर आए। स्टार्ट करते हैं। एमके पाकिस्तान की खामोशी एक बड़ा तूफान या ख़तरा सन्नाटा फॉर एवर। यहाँ पर जो है वो एमके पाकिस्तान जो है वो कुछ अपना राब्ते कर रही है, जिसके बारे में जो है वो एरम अजीम फ़ारूकी साहिबा ने भी बताया कि कुछ बहुत सारी चीज़ें हैं। और मज़ीद यूट्यूबर्स जो है वो भी अब मेरी बात को फॉलो करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, और या शायद उनको भी खबरें मिली हैं, वल्लाह आलम। तो क्रेडिट नहीं ले रहा मैं, वैसे बात करूँ कि अब ये आहिस्ता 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 सब लोगों को पता चलता जा रहा है, और सब लोग जो है वो वहाँ पर रब्ते कर रहे हैं। भाई, दाल नहीं गल रही हमारी किसी तरीके से, जो आप जो है वो या तो खाने वाला सोडा दे दीजिए, या हम जो है वो उसमें छालियाँ डाल दें, या हम पपीता डाल दें, या गोश्त गलाने वाला पाउडर दाल में डाल के उसको गलाने किसी तरीके से, ऐसा कुछ चल रहा है। तो ये मामलात हैं। एमकेएम जो है वो लग नहीं रहा कि कुछ अच्छा कुछ बड़ा हो सकता है, लेकिन हो सकता है अचानक कोई सरप्राइज़ मिल जाए। तालिबान का वज़ीर बराए एजुकेशन निदा मोहम्मद नदीम जो है वो पाक ख़ज़ाइया के हमले में सेन बोलदक में जहन्नुम वासिल हुआ। मरदूद उसकी शक्ल ही आप देख लें कि जहन्नुमी थी, और अल्हम्दुलिल्लाह पाक ख़ज़ाइया ने उसको जो है वो भेज दिया कि जा बेटा, जा सिमरन, मर ले अपनी ज़िंदगी। अल्ताफ हुसैन साहब के वाटर पंप पर झंडे लगे थे, उसको उतारने वाला एक शख्स है, उसकी तस्वीर नज़र आ रही है। अब इसकी शख्स की मैं कंफर्मेशन इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि आपको पता है कि हमारे मुल्क के अंदर ये होता है, किसी से भी खुद न सुनो तो उसकी तस्वीर कहीं भी लगा के जो है वो बताए थे कि नाउज़ुबिल्लाह गुस्ताख़ साहबा या गुस्ताख़ रसूल या गुस्ताख़ अहले बैत कर दिया, या कोई भी क्या फलानी लड़कियों को छेड़ रहा था, ये वो बाद में पता चलता है वो बंदा नहीं है। इसी तरीके से हो सकता है कि ये शख्स, अब मैं कंफर्मेशन इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि आई डोंट नो हु ही इज़, ठीक है। तो इसकी तस्दीक जो है वो एमकेएम वाले ही कर सकते हैं, अल्ताफ हुसैन साहब के लोग। लेकिन ये कि झंडे लगना अल्ताफ हुसैन साहब की सेहतियाबी के बाद आपके वाटर पंप पे ये बैनर लगे हैं और उसको वेलकम किए जा रहे हैं, तो वो जिसने भी जलाए उतार के उसमें अल्लाह का शुक्र लिखा हुआ था, अल्हम्दुलिल्लाह लिखा हुआ था। उनको शर्म आनी चाहिए। और पहले भी आपको याद है लालू खेत में लियाकताबाद वगैरह समझते होंगे, वहाँ भी लगे थे, तो वो भी झंडे बैनर्स भी, झंडे भी जला दिए थे, उतार दिए गए थे, फाड़ दिए गए थे। इवन ये कि शहर फैसल या जौहर की तरफ भी हुआ था, गुलिस्तान जौहर में, गुलशन में, आपका लांडी, औरंगी वगैरह, मतलब कराची भर में मुख्तलिफ जगहों पे, नॉर्थ कराची वगैरह में भी जो अल्ताफ हुसैन साहब के हक़ में बयानात लगे थे, बैनर्स लगे थे, नज़र आ रहे थे, झंडे लगे थे, पोस्टर्स लगे थे, लेकिन फौरी तौर पर उनको उतार के फेंका गया और फिर जो है वो कहा गया नहीं जम्बू, अल्ताफ हुसैन से इतना डर और खौफ है।
اچھا، اب فارمر ڈائریکٹر آف یونائٹڈ اسٹیٹس نیشنل سیکیورٹی جو ہے وہ میکائل لیٹر، انہوں نے کیا کہا ہے؟ اس کا پہلے میں کام بتا دوں کہ یہ کیا کرتے ہیں، کہ یہ ہیں نیشنل سیکیورٹی، گلوبل تھریٹس اینڈ کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجیز فار NBC اور نیوز اور MSNBC، یہ اس پہ تجزیات دیتے ہیں اپنے. انہوں نے جو بتائی یہ بات ہے، آپ کو یاد ہوگا جو لوگ مجھے 10 سال سے کیا 2016 چل رہا ہے نا، 2014-15 سے 16 سے جانتے، تو ان لوگوں کو یاد ہوگا میں نے ایک ویڈیو لگائی تھی جس میں ہیلری کلنٹن ایڈمٹ کر رہی تھی کہ القاعدہ، ISIS اور جتنی بھی جہادی تنظیمیں وہ امریکہ نے بنائی ہیں تاکہ اپنے مقاصد جو ہے وہ حاصل کر سکے یہ ساری چیزیں. تو اب یہاں پر یہ کہ یہ بتا رہے ہیں جناب کہ ہر سچا مسلمان اچھی طریقے سے جانتا ہے کہ داعش جو ہے وہ اسلام کی توہین ہے، یہاں تک کہ بصرہ میں ہر سال اس کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے. لیکن کیا مغربی میڈیا نے کبھی رپورٹ کیا ہے؟ مغربی میڈیا کو چھوڑیں، میں یہاں پر بات کرتا ہوں کہ یہ جو عمران ریاض خان اور صابر شاکر اور کیا نام ہے ان کے جو منوس اور پلید پیرزادہ وغیرہ ٹائپ کے جو بیٹھے ہوئے ہیں، ڈکن راجہ بیٹھا ہوا ہے، یہ لوگوں نے کبھی اس چیز کے اوپر دکھایا ہے؟ یہ جو آج افغانستان کو سپورٹ کر رہے ہیں، ان لوگوں نے کبھی اس چیز کے اوپر بات کی؟ کبھی نہیں کریں گے. کیونکہ ان کے جو گاڈ فادرز ہیں وہ ان کو پیمنٹ کرنے کے اس طرف نہیں دیکھنا ہے. اچھا، آگے صاحب کہہ رہے ہیں کہ کیا مغربی میڈیا نے کبھی رپورٹ کیا کہ تقریباً 2 کروڑ مسلمان داعش کے خلاف سڑکوں پر نکلے، داعش کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے یہ واضح کر رہے تھے کہ داعش کا حقیقی اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم نے اسے بنایا. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اسے بنایا، یعنی یونائٹڈ نیشنز اور اسرائیل نے اور نیٹو نے ان کو مل کے بنایا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں بنایا، اور میں پھر کہتا ہوں کہ یہ کوئی حادثہ نہیں تھا، داعش کی تخلیق اتفاقیہ نہیں تھی. ہم جانتے ہیں کہ القاعدہ دراصل CIA کا ڈیٹا بیس تھا اور یہ بھی حادثہ نہیں تھا. یہ وہ فرینکسٹائن ہیں جنہیں مغربی خفیہ ایجنسیاں اور موساد تیار کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اب سمجھ میں آ گئی آپ لوگوں کو؟ تاکہ خطے میں اپنی پالیسیوں کو جائز قرار دیں. جیسے یہ ڈونلڈ ٹرمپ ابھی بول رہے ہیں نا کہ ایران has nuclear weapons and we have to kill them all or we have to capture them, otherwise Pakistan is a very good friend of mine. یہ سب کر رہے ہیں نا، یہ پاکستان کو چونا لگا رہے ہیں، کل پاکستان کے اوپر بھی اٹیک کریں گے، یہ بات یاد رکھیے گا. اچھا، بہرحال یہ کہ ایسی میمیکری کر دی، پتہ نہیں میں نے کیوں. تو اب یہ پالیسی کو جائز قرار دے سکے، ایسی پالیسی ہے جن کا مقصد پورے خطے کو تباہ کرنا ہے اور اسے ٹکڑوں میں تقسیم کرنا ہے تاکہ بالآخر اسرائیل کو توسیع کر سکے، یعنی گریٹر اسرائیل کی طرف بڑھ سکیں. اور امریکی حکومت اسرائیل کے زیر اثر ہے. دیٹس واٹ آئی واز سیئنگ. اور یہ بات بالکل واضح ہے. نیتن یاہو 3 خطابات اس نے امریکن کانگریس میں کیے، جس میں امریکی کانگریس کے جو غدار ارکان ہیں انہوں نے 29 مرتبہ کھڑے ہو کر خراج تحسین پیش کیا اس کو. یہ سب کچھ ظاہر کرتا ہے کہ امریکی کانگریس پر کس کا اثر و رسوخ ہے. یہ بندہ بات کر رہا ہے میکائل لیٹر، فارمر ڈائریکٹر آف یونائٹڈ اسٹیٹس نیشنل سیکیورٹی. یہ اب بتائیے کہ کون اس کو ڈینائی کرے گا؟ انگریز خود بول رہے ہیں، یہ ایک ویڈیو نہیں ہے، ایسی متعدد ویڈیوز پڑی ہیں. اچھا، یہ افغانی جو ہے وہ بہادر مساجد کے اندر بیٹھ کے اسلحہ بناتے ہوئے بھی دیکھے گئے، بم بناتے ہوئے دیکھے گئے، پکڑے جاتے، مارے جاتے ہیں. کہ یہ ان لوگوں کے رونے جو ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے کہ وہ معصوم لوگوں کو مسجدوں میں مارا. معصوم لوگ تمہارے گھر نہیں ہوتے جو رات کو تم لوگ کیا کر رہے ہوتے مساجد کے اندر؟ یہ بتاؤ پہلے تو. اتنے تو دیندار تم لوگ ہو نہیں، کیونکہ تمہارے چہروں کے اوپر جو ہے وہ کیا بولوں میں، شکلیں تمہاری ایسی، اللہ معاف کرے. امام رضا خان زہرا پر مشکوک لوگوں کی ریکی کرتے ہوئے جو ان کی ویڈیوز دیکھی گئی ہیں، ویڈیو میں CCTV فوٹیجز میں نظر آ رہے ہیں. کون لوگ ہیں، کیا ہیں، ان کے بارے میں ابھی تک نہ تو کسی ادارے نے کوشش کی اور نہ ہی جو ہے میرے خیال میں ابھی تک کچھ پتہ چلا ہے. خدا نخواستہ 21 رمضان قریب ہے تو
آپ کو پتہ ہے کہ کچھ نہ کچھ حرامی ہرے دھنیا پنا ہوگا سوری، اور آپ لوگ پھر کیا کہیں گے کہ فلانے نے فلانے نے، لیکن ہمارے یہ معاملات بڑے خراب ہیں. اللہ خیر کرے. سندھ کی بیٹی بے گھر ہوتے ہوئے چیخو پکار کر کے روتے ہی رہیں، لیکن گوٹکی کا یہ واقعہ بتایا جا رہا ہے اور گھر خالی کرائے جا رہے ہیں زبردستی. ان لوگوں کے گھر خالی کرائے جا رہے ہیں جو 50 سال سے وہاں پر رہ رہے ہیں، اور وہ آپ کو پتہ ہے آج کل کے دور میں گھر اپنا ہونا کتنا بڑی نعمت ہے، کیونکہ جن کے گھر اپنے نہیں ہوتے وہ بیچارے جو ہیں وہ لاوارثوں کی طرح زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. اور یہ مالک مکان سے اگر کوآپریٹو ہو تو پھر یہ حکومت آ جاتی ہے کہ ہٹاؤ اس گھر کو یہاں سے ہٹاؤ. اس طریقے سے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی وغیرہ آ جاتے ہیں کہ بھائی گراؤ مکان چاہیے ہمیں، وہ اپنے کسی لاڈلے کو دینا ہوگا، وہاں پر ان کا کوئی کچھ ہوگا. بہرحال معاملہ کیا ہے وہ سمجھ میں نہیں آ رہا، لیکن اس قدر دل دکھائے گی کہ کسی کی بیٹیاں جو ہیں ان کو پولیس لے کے جا رہی ہے، ان کو تسلیاں بھی دیتی ہوئی نظر آئیں، مجھے اس طریقے سے کرتی ہوئی بھی نظر آئیں، لیکن یہ جو ہے نا حل نہیں ہے. آئی ڈونٹ نو واٹ ہیپنڈ اور واٹ از دا ایکچوئل اسٹوری. امید کرتا ہوں کہ اصل اسٹوری سامنے آئے گی، لیکن یہ ایک واقعہ نہیں ہے. سندھ خون کے آنسو رو رہا ہے، بلکہ سندھ خون کے آنسو نہیں رو رہا ہے، خون کے فوارے آنکھوں سے نکل رہے ہیں. اللہ خیر کرے میرے سندھ کی. خیر اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے گا. میں ہوں سید شہریار علی نقوی. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پاک فوج پائندہ باد. جی ایم حاضر.